السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز ساتھیو، بعض حضرات یہ سوال کرتے ہیں کہ گروپ کے اوپر اس طریقے سے جو آئیکن بنا ہوا ہوتا ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ تو آج کی ویڈیو کے اندر میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ اس کا کیا مطلب ہے، اس کو کس طریقے سے یوز کیا جاتا ہے اور اس کا کیا فائدہ ہے۔ تو دیکھیے، سب سے پہلے یہ کہ آپ کے پاس جو بھی گروپ ہو اس گروپ کو اوپن کر لیجئے۔ اوپن کرنے کے بعد اوپر جو گروپ کا نام ہوا کرتا ہے آپ کو اسی نام کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ذرا سا نیچے جائیں گے تو آپ کو ایک آپشن دکھائی دے گا ڈس اپیئرنگ میسیج، یہاں پہ یہ آئیکن بھی بنا ہوا ہوگا تو آپ کو اسی کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کو دو آپشن دیکھنے کو مل جائے گا، ایک آن کا اور ایک آف کا۔ تو اگر آپ یہاں پہ اسے آن کر دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کچھ بھی گروپ کے اندر ڈالا جائے گا وہ 7 دنوں کے بعد خود بخود ڈیلیٹ ہو جائے گا، خواہ آپ بھیجیں یا آپ کے شامل کردہ دوست بھیجیں، وہ تمام پیغامات 7 دنوں کے بعد ڈیلیٹ ہو جائیں گے۔ اس کا یہی مطلب ہے۔ اور اگر پھر یہ کہ اگر آپ اسی طریقے سے کسی ساتھی کے پاس کچھ بھی بھیجنا چاہتے ہیں، مثال کے طور پہ میں ایک ساتھی کا نمبر یہاں پہ اوپن کر لیتا ہوں، یہ میں نے اسے اوپن کیا، اس کے بعد اگر میں اس کے پاس کوئی بھی میسیج بھیجنا چاہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ 7 دنوں کے بعد خود بخود ڈیلیٹ ہو جائے، تو اس کے اندر بھی میں اسے ڈس اپیئرنگ میسیج کو آن کر سکتا ہوں۔ یہاں پہ یہ آپشن دیکھنے کو مل رہا ہے، اس کے اوپر میں نے کلک کیا اور اسے اگر میں آن کر دوں گا اور پھر اس کے بعد ان کے پاس میں کوئی بھی میسیج بھیجوں گا تو یہ 7 دنوں کے بعد خود بخود ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ اس کا یہی مطلب ہے اور اس کا یہی فائدہ ہے۔ اگر آپ اس طریقے سے کرنا چاہتے ہیں تو بآسانی اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ایک اہم جانکاری آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیجیے، پہلی مرتبہ چینل پر آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے۔ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ دعا کی درخواست۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔